बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मुफ्ती तारिक मसूद साहब ये बताएंगे कि तलाक कितनी बार देनी चाहिए और किस टाइम देनी चाहिए। क्या एक ही बार तलाक देनी चाहिए या अलग अलग टाइम में देनी चाहिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो चलते हैं वीडियो की तरफ। मैंने शदीद बर्दाश्त के बाद अपनी बेगम को एक मरतबा तलाक दी है। इस पर मुझे अफसोस है। क्या निकाह दोबारा करना होगा और बेगम से रुजू कर सकता हूँ? रहनुमाई फरमाएं। शदीद बर्दाश्त के बाद एक दी है, अच्छी बात है। एक से ज़्यादा नहीं दी। एक से ज़्यादा एक वक्त में तलाक़ें देना जायज़ नहीं है, गुनाह की बात है। तो अब यह है कि आपने चूँकि सरी तलाक का लफ्ज़ अगर इस्तेमाल किया है तो रुजू कर लें। बेगम से बोलते मैंने रुजू किया, बस इतना काफ़ी है। और दो बंदों को गवाह भी बना दे तो ज़्यादा अच्छा है, ताकि बाद में कोई कन्फ्यूजन ना हो ना। और फिर आइंदा ज़िंदगी पर दो तलाक़ों का इख्तियार है। आइंदा ज़िंदगी में कभी एक और तलाक दे दी तो दूसरी हो जाएगी, फिर तीसरी दे दी तो फिर मामला क्या हो गया, खत्म। बार बार मसला बताता हूँ, तलाक इकट्ठी दी जाए या वक्फे वक्फे से दी जाए, सवाब और गुनाह में तो फ़र्क पड़ता है, लेकिन तलाक़ें वाक़ई बहरहाल होती हैं। कल में एक अहले हदीस आलिम थे, नाम लेने में कोई अहले हदीस तो उनको अपनी फहरिस्त में नहीं दाखिल करते। मौलाना इसहाक साहब नहीं, मौलाना इसहाक साहब एक बूढ़े से आलिम थे जो इस माने में अहले हदीस के वो किसी फ़िक़्ह को फॉलो नहीं करते थे और कहते थे मैं बस कुरान और सुन्नत को मानता हूँ, जो बात कुरान और सुन्नत में होगी मैं उस पर फैसला करूँगा। ये नारा लगाया जाता है, गोया ये बताया जाता है कि इमाम हनीफा वो गोया कुरान और सुन्नत को फॉलो नहीं करते थे, या इमाम शाफी को या कुछ और तौरात इंजील को फॉलो। आजकल ना स्कॉलर्स इस बात का मंजन बहुत बेच रहे हैं। जब उनसे पूछा जाए कि भाई आप फ़िक़्ह हनफी को फॉलो करते हैं, फ़िक़्ह शाफी को फॉलो करते हैं, भाई मैं कुरान और सुन्नत को मानता हूँ। ये हनफी लोग तो अबू हनीफा को मानते हैं, आप कुरान और सुन्नत को मानते हो। आपके जो मुत्तबीईन है वो आपको मानते हैं। और क्यों मानते हैं? इसलिए कि आप किसको मानते हो? कुरान और सुन्नत को। इसका मतलब ये हुआ कि इमाम अबू हनीफा के मुत्तबीईन अबू हनीफा को मानते हैं और अबू हनीफा कुरान और सुन्नत के अलावा किसी और चीज़ को मानते थे क्या? भाई वो भी तो कुरान आपसे ज़्यादा कुरान और सुन्नत को मानते थे, इसलिए आपको फॉलो करने के बजाय किसको फॉलो किया जाएगा? अबू हनीफा को फॉलो किया जाएगा। उनमें गलती का इम्कान कम है। ये लोग अपनी राय को ऐसे पेश करते हैं जैसे ये ऐन कुरान सुन्नत है और अबू हनीफा और शाफी की राय कुरान और सुन्नत के खिलाफ थी। भाई वो उसमें ज्यादा इम्कान है कि वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक, आपकी राय में गलती का इम्कान ज्यादा है। इसकी मैं एक मिसाल देता हूँ। एक बड़ा मशहूर वाक़या आजकल बाज़ अरब उलमा भी इसको बयान कर रहे हैं कि एक औरत आई इमाम मालिक किसी मुफ्ती के पास, अफ्रीका वगैरह में ना इमाम मालिक का फ़िक़्ह ज्यादा राइज है। तो वो कहने लगी मुफ्ती साहब से कि मैंने आपसे मसला पूछना है, मुझे मसला बताइए। उन आलिम ने कहा कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में बताऊं या इमाम मालिक का कौल बताऊं, क्योंकि वहाँ फ़िक़्ह मालिकी राइज है ना, लोग फ़िक़्ह मालिकी को फॉलो करते हैं। जैसे यहाँ फ़िक़्ह हनफी को फॉलो करते हैं, तो बाज़ स्कॉलर के पास जब आप जाएंगे तो वो कहेगा कि मैं फ़िक़्ह हनफी के मुताबिक बताऊं या कुरान और हदीस के मुताबिक। तो ज़ाहिर है आदमी फौरन क्या कहेगा? कुरान और हदीस के मुताबिक बताएं भाई। वो औरत थी होशियार। जब उन मुफ्ती ने कहा ना कि इमाम मालिक का कौल बताऊं या कुरान और सुन्नत, तो उसने कहा इमाम मालिक का बता दो। आप इसका बता दो, इमाम मालिक का कौल। उसने कहा मैं तो कुरान और सुन्नत की बात कर रहा हूँ। उसने कहा इमाम मालिक भी कुरान और सुन्नत के मुताबिक कौल पेश करते थे और आप भी। आप अपनी राय को कुरान और सुन्नत कहोगे और उसमें गलती का इम्कान ज्यादा है। इमाम मालिक ताबीईन तबा ताबीईन के दौर के थे भाई, उनमें गलती का इम्कान क्या है? कम है। आपको फॉलो कर रहे हैं चंद लोग। इमाम मालिक को 1300 साल एक बहुत बड़े पूरे बर्रे आजम ने, अफ्रीका जो है ना, अफ्रीका पूरा बर्रे आजम है, उसके बेशतर ममालिक इमाम मालिक को फॉलो करते रहे हैं। तो उनका कॉल समझ रहे हो बात को? ये लोग पेश करते हैं जैसे इमाम मालिक कुरान और सुन्नत के खिलाफ कॉल करते थे, हम कुरान और सुन्नत के मुताबिक करेंगे। भाई वो भी कुरान और सुन्नत के मुताबिक, आपकी भी कोशिश यही है, लेकिन आप में गलती का इम्कान ज्यादा है, उनमें गलती का इम्कान कम था। और ये जितने कुरान और सुन्नत के नाम पे अपने आप को फॉलो करवाने वाले लोग हैं, इनके अक़वाल में इख्तिलाफात बहुत मिलेंगे, हालांकि सबका दावा क्या होगा? कुरान और सुन्नत। मौलाना इसहाक साहब जिनकी मैंने बात की, मैं उनका एहतराम करता हूँ, बुजुर्ग थे, उनका इंतकाल हो गया, अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए। मुझे तो उनके एहतराम के लिए इतना काफी है कि बूढ़े आदमी थे, इस्लाम में बूढ़ों का बड़ा एहतराम है। मैं उनके खिलाफ कभी मैंने इस तरह तंज नहीं किया कभी, लेकिन उनके नजरियात ठीक नहीं थे। अपनी राय को ऐसे पेश करते थे जैसे यही कुरान और सुन्नत। बड़े बड़े इमाम का इनकार कर देते थे, वो बिल्कुल ठीक नहीं है। अच्छा, उनका दावा यह था मैं किसी की तकलीद नहीं करता, मैं सिर्फ कुरान और सुन्नत मानता हूँ। उनका एक क्लिप मेरे नजर से गुजरा चंद दिन पहले। उनसे किसी ने पूछा कि मर्द और औरत की नमाज में क्या फर्क है? औरत सिमट के नमाज पढ़ेगी मर्दों की तरह? उन्होंने कहा सिमट के नमाज पढ़ेगी। अब ये जवाब मुझे उनसे तवक्को नहीं थी, इसलिए कि वो जो हमारे सलफी हजरात हैं वो तो ये बात नहीं करते। फिर उन्होंने मिसालें देना शुरू कर दी, इस पर तो पूरी उम्मत का इजमा रहा है कि औरत कैसे नमाज पढ़ती है? सिमट के पढ़ती है। फिर उन्होंने अहले हदीसों पे तंज करना शुरू कर दिया कि अहले हदीस भी पहले इसी के कायल थे कि औरत सिमट के। कह रहे हैं इन लोगों ने अपने आप फतवा निकाला है। उनका क्लिप मुझे कहीं मिला ना तो मैं शेयर करूंगा उसको, मेरे तो नजर से गुजरा, फिर वो गुजर गया। अब वो भी किसी की तकलीद नहीं करते। वो क्या कह रहे हैं? औरत कैसे नमाज पढ़ेगी? सिमट के नमाज पढ़ेगी। नासिर अल्बानी रहमहुल्लाह ताला एक दफा हमारे एक आलिम तबलीग में निकले हुए, तो तबलीग जमात को सलफी लोग भी वक्त गुजारते हैं, उनके साथ एक सलफी आलिम भी, सलफी आलिम नहीं, आमी आदमी जो सलफी। तो हमारे उस्ताद तो फ़िक़्ह हनफी को फॉलो करते थे, वो इमाम के पीछे तिलावत नहीं कर रहे ना, सूरह फातिहा नहीं पढ़ रहे, वो सलफी ने उनको पकड़ लिया। उसने कहा भाई हदीस में आता है कि इमाम के पीछे क़िराअत लाज़मी है और जो फातिहा नहीं पढ़ता उसकी नमाज नहीं होती। तो इन्होंने पूछा जहरन में सिररन में? उन्होंने कहा जहरन हो या सिररन हो।
دونوں میں نماز پڑھنی، سورہ فاتحہ پڑھنی پڑے گی. پھر وہ حوالے البانی، پھر انہوں نے کہا ابو حنیفہ تو یہ کہتے ہیں، بھائی ابو حنیفہ کا دور گیا، اب تو جو ہے نا کمپیوٹر پہ ساری حدیثیں نمبر لکھو آ جاتا ہے. اب آپ آج کے جو سلفی علماء ہیں ان کو فالو کرو، وہ کسی کی تقلید نہیں کرتے. پھر ناصر البانی رحمہ اللہ کا حوالہ دینے لگے، البانی یہ کہتے ہیں، البانی یہ کہتے ہیں. ہمارے استاد جو کہ عالم تھے انہوں نے کتابیں پڑھی ہوئی تھی، البانی کو بھی، ناصر البانی رحمہ اللہ کو بھی پڑھا ہوا تھا. انہوں نے کہا البانی تو یہ کہتے ہیں کہ جہری نمازوں میں کم از کم نہیں پڑھی جائے گی. اچھا انہوں نے حدیث پیش کی، من کان لہ امام فقراۃ الامام لہ قراءۃ. حدیث میں آتا ہے کہ جس کا کوئی امام ہو تو امام کی قراءت مقتدی کے لیے کافی ہے. اس نے چھوٹتے ہی کہہ دیا سلفی نے ضعیف. کیا یہ صحیح؟ یعنی حنفی کی کوئی بھی دلیل ہوگی تو کیا ہوگی؟ تو ہمارے استاد نے کہا کہ البانی نے اس کو صحیح کہا ہے. ٹھیک ہے، البانی نے کیا کہا ہے؟ صحیح کہا ہے. پھر میں نے خود بھی جا کے حوالہ چیک کیا، واقعی البانی نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے، جس کو آج تک اہل حدیث ضعیف کہتے تھے. حدیث کے الفاظ ہے جس کا امام ہو مقتدی کی، امام کی قراءت مقتدی کے لیے کافی ہے. کہتے ہیں لیکن البانی نے اس کو صحیح کہہ کے ایک کام کیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ جہری نمازوں میں میں اس حدیث کو فالو کرتا ہوں، سری میں اس حدیث کو فالو نہیں کرتا. سری میں وہ والی حدیث جس میں آتا ہے کہ وہ کیا ہے کہ جو فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی نا، مجھے مشہور حدیث ہے من لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، جو مشہور حدیث ہے، اس فاتحہ پڑھے بغیر نماز نہیں ہوتی. تو انہوں نے کہا کہ میں نے اس کو، البانی کا یہ رائے ہے کہ یہ سری نمازوں کے بارے میں اور جہری کے بارے میں یہ والی حدیث ہے جس کا امام و مقتدی کی قراءت امام کے لیے کافی ہے. تو کہتے ہیں میں نے وہ سلفی کو کہا نا وہ ایک دم چپ ہو گیا، خاموش. اب آپ دیکھو کہ ان کے سامنے ابو حنیفہ کا قول پیش کر دیا جائے. ابو حنیفہ نے اس حدیث سے استدلال کیا ہے کہ جس کا امام ہو مقتدی کی قراءت امام کے لیے کافی. اور مجتہد جب کسی حدیث سے استدلال کرتا ہے نا تو یہ مجتہد کی نظر میں اس حدیث کے صحیح ہونے کی دلیل ہوتی ہے. تو ابو حنیفہ کی نظر میں یہ حدیث صحیح ہے، اس کو ویلیو نہیں دے رہے. البانی کی نظر میں جو 15ویں صدی میں پیدا ہوئے وہ جب کہتے ہیں صحیح ہے تو سر آنکھوں پہ. تو یار شخصیت پرست کا تانا ہمیں آپ دیتے ہو کہ آپ ہم شخصیت پرست ہیں. خدا کی قسم اگر ہم شخصیت پرست ہیں تو اللہ کی قسم آپ ہم سے بڑے شخصیت پرست ہو کہ ہم فالو ایسی شخصیت کو کر رہے ہیں جس کو آدھی سے زیادہ امت نے فالو کیا ہے. اور آپ ایسے لوگوں کو فالو کر رہے ہو جو 15ویں صدی میں پیدا ہوئے ہیں اور 1% امت کی ان کو فالو نہیں کر رہی. لیبل سب نے قرآن و سنت کا لگایا ہے میرے بھائی. بات یہ ہے کہ قرآن و سنت کی تشریح میں حدیث کو صحیح یا ضعیف قرار دینے میں آپ کس کی رائے کا اعتماد کر رہے ہو؟ اگر ان ائمہ کی رائے کا اعتبار کر رہے ہو جو صدیوں پہلے گزرے، جن پر پوری امت نے اعتماد کیا، تو آپ کی رائے میں غلطی کا امکان کم ہے. اور آج کے اسکالرز کو فالو کر رہے ہو تو غلطی کا امکان زیادہ ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو کہہ رہے ایک دم خاموش. لیکن آپ ان کو ویسے حوالے دیتے رہتے ہیں نا، البانی کے علاوہ 20 حوالے دیتے تھے محدثین نے، فلاں نے اس کو صحیح کہا، فلاں نے صحیح کہا. ان حوالوں کی ان کی نظر میں کوئی ویلیو نہیں. البانی کا نام لے لو تو مان لیا ایک دم فوراً. حالانکہ تحقیق آپ کو البانی کی بھی نہیں ہے کہ البانی نے کن بنیادوں پہ اس کو صحیح قرار دیا ہے، وہ تحقیق آپ نے وہاں بھی نہیں پڑھی. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو میں وہ مولانا اسحاق صاحب کی بات کر رہا تھا، اس پہ کلپ بنا دینا بھائی. ہمارے بہت سے کلپ ایسے ہی ضائع ہو جاتے ہیں، دوسرے چینل والے چلا رہے ہوتے ہیں، مجھے وہاں سے پتہ چلا ہوتا ہے. اچھا میں نے یہ بھی کہا. تو یہ تو شکر ہے ہم نے دوسروں کو بھی اجازت دی ہوئی ہے، تو میری بات دوسرے چینل سے مجھے سننے کو مل جاتی ہے. مولانا اسحاق صاحب جو تھے نا، ان سے کسی نے پوچھا یہ طلاق کا مسئلہ آ گیا نا، تو کسی خاتون نے پوچھا 3 طلاقیں کتنی ہوتی ہیں. انہوں نے کہا کہ بھائی عبداللہ بن عباس وہ کہہ رہے 3 ہوتی ہے. بخاری مسلم کی حدیث میں آتا ہے کہ نبی کے دور میں 3 ہوتی تھی. اور حضرت اکرمہ سے منقول ہے. اتنے بڑے بڑے اسلاف کیا غلط بات کریں گے؟ اتنے بڑے بڑے اسلاف کہہ رہے کہ 3 کتنی ہوتی ہیں؟ 1 ہوتی ہے. اتنے بڑے بڑے اسلاف. تو یہ تو مسلک پرستوں کے پھر انہوں نے طنز کرنا شروع کر دیا ہم لوگوں پہ نا کہ یہ ایسے ویسے. اتنی نبی کی قول آ گیا. وہ تو حضرت عمر نے طلاق کی روک تھام کے لیے قانون بنا دیا تھا تو 3 کو 3 کر دیا تھا. ورنہ اتنے بڑے بڑے لوگ نیچے لوگوں نے کمنٹس کیے ہوئے کہ یہ ہیں قرآن و سنت کے متبعین، یہ ہیں اصل. اور پھر ہم لوگ کو برا بھلا کہا ہے. یہ آج کل کے مولوی اپنی دکانیں منجن بیچ رہے ہیں. میں نے کہا یار کتنی بڑی جہالت ہے لوگوں کی کہ جو شخص یوٹیوب پہ جو بھی دعویٰ کر لے، لوگ اس کی دعوے کی تحقیق نہیں کرتے کہ حضرت صحیح کہہ بھی رہے ہیں کہ نہیں کہہ رہے. یہ جو انہوں نے ان ائمہ کی طرف منسوب کر دیا، یہ نسبت بھی ٹھیک ہے یا نہیں ہے؟ فرض کر لو حضرت اکرمہ نے یہ کہا ہے کہ 3 ہوتی ہیں، فرض کر لو عبداللہ بن عباس نے کہا ہے کہ 3 ہوتی ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اتنے بڑے بڑے لوگوں کو سمجھ میں نہیں آیا اور یہ آج کے مولوی کہہ رہے ہیں 3 ہوتی ہیں. تو میں حضرت آپ سے سوال کروں گا، عبداللہ بن مسعود سے پوچھو تو وہ کہتے ہیں کتنی ہوگی؟ 3 ہوں گی. حضرت عمر سے پوچھو 3 کتنی ہوگی؟ 3 ہوگی. حضرت علی سے پوچھو 3 کتنی ہے؟ 3 ہے. حضرت عثمان سے پوچھو 3 کتنی ہوتی ہیں؟ ایک ہی وقت کی بات کر رہا ہوں میں، سارے حدیث کی کتابوں میں ان کے فتویٰ موجود ہیں. ابو ہریرہ سے پوچھو 3 کتنی ہوتی ہیں. میں نے اپنی کتاب میں درجنوں صحابہ کے اقوال اور ان کے فتوے نقل کیے، سب نے اکٹھی 3 کو کتنی کہا ہے؟ 3 ہوتی ہیں. بخاری کی حدیث ہے نبی کی مجلس میں اکٹھی 3 طلاقیں دی گئی ہیں، نبی نے ان کو 3 قرار دیا ہے نبی کی مجلس میں موجودگی میں. تو ایسے اسٹائل میں تو میں بھی کلپ بنا کے ڈال سکتا ہوں. تو آپ کو یہ اتنے بڑے لوگ سمجھ میں نہیں آ رہے اور 2 صحابہ سمجھ میں آ رہے ہیں، عبداللہ بن عباس اور اکرمہ. حالانکہ انہوں نے بھی نہیں کہا یہ کہ 3 کتنی ہوتی ہیں؟ 1 ہوتی ہے. انہوں نے بھی نہیں کہا. ان کی طرف نسبت بھی آپ نے غلط کر دی. عبداللہ بن عباس سے بے غبار سند کے ساتھ، بالکل صحیح سند کے ساتھ بے غبار فتویٰ ابو داؤد میں موجود ہے، جس کی سند بخاری مسلم کی شرح پر ہے کہ ان کی مجلس میں ایک شخص 3 طلاقیں دے کے آیا. آپ نے فرمایا تم حماقت کا ارتکاب کرتے ہو اور پھر میرے پاس آ کے چیختے ہو کہ گویا میں حلال کروں گا. فرمایا تو حماقت کا مرتکب ہوا ہے، تیری بیوی تجھ سے جدا ہو گئی، حرام ہو گئی تجھ پہ. اور پھر قرآن کی آیت دلیل میں پڑھی ہے کہ جو اللہ سے ڈرتا ہے اس کے لیے اللہ مصیبت سے نکلنے کا راستہ رکھتا ہے.
جو اللہ سے نہیں ڈرتا اس کے لیے مصیبت سے نکلنے کا راستہ نہیں ہے. تو میں مجھے مولانا اسحاق صاحب پہ تعجب نہیں ہے, مجھے آج کے لوگوں پہ تعجب ہے کہ تم ابو حنیفہ, شافعی, احمد بن حنبل اور امام مالک جیسے لوگوں کو جب چھوڑو گے نا میرے بھائی, تو قرآن اور سنت کے نام پہ تمہارے سامنے ٹھیک ٹھاک طریقے سے منجن بیچا جائے گا اور تمہیں ٹوپیاں کرائی جائیں گی. تمہیں کیا پتا عبداللہ بن عباس نے سچی مچی میں کیا کہا ہے, وہ ہم سے پوچھو گے تو پتا چلے گا نا, لیکن پوچھتے بھی نہیں ہے. میرا جب کوئی کلپ آتا ہے تو کتنے لوگوں نے کمنٹس کیے ہوتے ہیں یہ تو حنفی ہے, یہ تو حنفیت کا منجن بیچے گا. اور بھائی جان ہم حنفیت کا منجن نہیں بیچتے, ہم تو امام شافعی کو بھی ٹھیک کہتے ہیں, امام مالک کو بھی ٹھیک کہتے ہیں. اگر ہم منجن بیچنے والے ہوتے ہیں ہم کہتے ہیں صرف ہم ہی ٹھیک ہے باقی سب جہنم میں جائیں گے. منجن وہ لوگ بیچ رہے ہیں جو کہتے ہیں میں ٹھیک ہوں باقی سارے کیا ہے غلط ہے, اور آپ کو مجتہدین سے ہٹا رہے ہیں. تو وہ عورت کا قول یاد رہے گا, وہ آئی مفتی سے پوچھا کہ مفتی نے کہا امام مالک کے قول پہ فتویٰ دوں یا اپنا میں قرآن و سنت بتاؤں. اس نے کہا امام مالک کا بتا دے بھائی, ٹھیک ہے نا, وہ تجھ سے زیادہ قرآن و سنت سمجھتے تھے. تو آج جب بھی کوئی اسکالر بیٹھ کے پھینکتا ہے نا اور کہتا ہے کہ ابو حنیفہ کی یہ رائے ہے اور قرآن و سنت یہ ہے, تو سمجھ رہو منجن بیچ رہا ہے وہ. ابو حنیفہ قرآن کے خلاف رائے